जब तबूक के लिए लश्कर तैयार हो गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मोहम्मद बिन मुस्लिमा को और कहा जाता है कि सबा बिन अरफिता को मदीने का गवर्नर बनाया और हजरत अली इब्न अबी तालिब को अपने अहलो अयाल की देखभाल के लिए मदीने में ही रहने दिया। लेकिन मुनाफिकीन ने उन पर तानाजनी की, इसलिए वो मदीने से निकल पड़े और रसूलुल्लाह से जा मिले। लेकिन आपने उन्हें फिर मदीने वापस कर दिया और फरमाया, क्या तुम इस बात से राजी नहीं कि मुझसे तुम्हें वही निस्बत हो जो हजरत मूसा से हजरत हारून की थी? अलबत्ता मेरे बाद कोई नबी ना होगा। बहरहाल रसूलुल्लाह ने इस इंतजाम के बाद शुमाल की जानिब कूच फरमाया। निसाई की रिवायत के मुताबिक ये जुमेरात का दिन था। मंजिल तबूक थी, लेकिन लश्कर बड़ा था। 3000 मर्दाने जंगी थे। इससे पहले मुसलमानों का इतना बड़ा लश्कर कभी फराहम नहीं हुआ था। इसलिए मुसलमान हर चंद माल खर्च करने के बावजूद लश्कर को पूरी तरह तैयार न कर सके, बल्कि सवारी और तोशे की सख्त कमी थी। चुनाचे 18-18 आदमियों पर एक एक ऊंट था जिस पर ये लोग बारी बारी सवार होते थे। इसी तरह खाने के लिए बसा औकात दरख्तों की पत्तियां इस्तेमाल करनी पड़ती, जिससे होंठों में वरम आ गया। मजबूरन ऊंटों को किल्लत के बावजूद ज़िबाह करना पड़ा ताकि उसके मेदे और आंतों के अंदर जमाशुदा पानी और तरी पी जा सके। इसीलिए इसका नाम जैशे उसरत यानी तंगी का लश्कर पड़ गया। तबूक की राह में लश्कर का गुजर हिजर यानी दियारे समूद से हुआ। समूद वो कौम थी जिसने वादी उल क़रा के अंदर चट्टाने तराश तराश कर मकानात बनाए थे। साहबा कराम ने वहां के कुएं से पानी ले लिया था, लेकिन जब चलने लगे तो रसूलुल्लाह ने फरमाया, तुम यहाँ का पानी न पीना और इससे नमाज के लिए वुजू न करना, और जो आटा तुम लोगों ने गूंद रखा है उसे जानवरों को खिला दो, खुद न खाओ। आपने ये भी हुक्म दिया कि लोग इस कुएं से पानी लें जिससे सौलेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी पानी पिया करती थी। सहीहैन में इब्ने उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि जब नबी अलैहिस्सलाम हिजर यानी दियारे समूद से गुजरे तो फरमाया, इन जालिमों की जाए सकूनत में दाखिल न होना कि कहीं तुम पर भी वही मुसीबत न आन पड़े जो इन पर आई थी, हाँ मगर रोते हुए। फिर आप अलैहिस्सलाम ने अपना सर ढका और तेजी से चलकर वादी पार कर गए। रास्ते में लश्कर को पानी की सख्त जरूरत पड़ी, हत्ता के लोगों ने रसूलुल्लाह से शिकवा किया। आपने अल्लाह से दुआ की, अल्लाह ने बादल भेज दिया, बारिश हुई, लोगों ने सैर होकर पानी पिया और जरूरत का पानी लाद भी लिया। जब तबूक के करीब पहुंचे तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कल इंशाअल्लाह तुम लोग तबूक के चश्मे पर पहुंच जाओगे, लेकिन चाश्त से पहले न पहुंचोगे। लिहाजा जो शख्स वहां पहुंचे उसके पानी को हाथ न लगाए यहां तक कि मैं आ जाऊं। हजरत माज का बयान है कि हम लोग पहुंचे तो वहां 2 आदमी पहले ही पहुंच चुके थे। चश्मे से थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा था। रसूलुल्लाह ने दरियाफ्त किया कि क्या तुम दोनों ने इसके पानी को हाथ लगाया है? उन्होंने कहा, जी हाँ। आप अलैहिस्सलाम ने उन दोनों से जो कुछ अल्लाह ने चाहा फरमाया। फिर चश्मे से चुल्लू के जरिए थोड़ा थोड़ा पानी निकाला, यहाँ तक कि कदरे जमा हो गया। फिर रसूलुल्लाह ने उसमें अपना चेहरा और हाथ धोया और उसे चश्मे में उंडेल दिया। उसके बाद चश्मे से खूब पानी आया। सहाबा कराम ने सैर होकर पानी पिया। फिर रसूलुल्लाह ने फरमाया, ए माज, अगर तुम्हारी जिंदगी दराज हुई तो तुम इस मकाम को बागात से हरा भरा देखोगे। रास्ते ही में या तबूक पहुंचकर रिवायात में इख्तिलाफ है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, आज रात तुम पर सख्त आंधी चलेगी, लेकिन कोई न उठे और जिसके पास ऊंट हो वो उसकी रस्सी मजबूती से बांधे। चुनाचे सख्त आंधी चली। एक शख्स खड़ा हो गया तो आंधी ने उसे उड़ाकर तई की 2 पहाड़ियों के पास फेंक दिया। रास्ते में रसूलुल्लाह का मामूल था कि आप अलैहिस्सलाम ज़ोहर और असर की नमाजें इकट्ठी और मगरिब और इशा की नमाजें इकट्ठी पढ़ते थे। जमाए तकदीम भी करते थे और जमाए ताखीर भी। जमाए तकदीम का मतलब ये है कि ज़ोहर और असर दोनों ज़ोहर के वक्त में और मगरिब और इशा दोनों मगरिब के वक्त में पढ़ी जाएं, और जमाए ताखीर का मतलब ये है कि ज़ोहर और असर दोनों असर के वक्त में और मगरिब और इशा दोनों इशा के वक्त में पढ़ी जाएं। इस्लामी लश्कर तबूक में उतर कर खैमाजन हुआ। वो रूमियों से 2-2 हाथ करने के लिए तैयार था। फिर रसूलुल्लाह ने अहले लश्कर को मुखातिब करके निहायत बलीग खुतबा दिया। दुनिया और आखिरत की भलाई की रग़बत दिलाई, अल्लाह के अजाब से डराया और उसके इनामात की खुशखबरी दी। इस तरह फौज का हौसला बुलंद हो गया। उनमें तोशे, ज़रूरियात और सामान की कमी के सबब जो नक्स और खलल था वो उसका भी इजाला हो गया। दूसरी तरफ रूमियों और उनके हलीफों का ये हाल था कि रसूलुल्लाह की आमद की खबर सुनकर उनके अंदर खौफ की लहर दौड़ गई। उन्हें आगे बढ़ने और टक्कर लेने की हिम्मत न हुई और वो अंदरूने मुल्क मुख्तलिफ शहरों में बिखर गए। उनके इस तर्ज अमल का असर जजीरा अरब के अंदर और बाहर मुसलमानों की फौजी साख पर बहुत उम्दा मुरतब हुआ और मुसलमानों ने ऐसे ऐसे अहम सियासी फवायद हासिल किए
کہ جنگ کی صورت میں اس کا حاصل کرنا آسان نہ ہوتا۔ تفصیل یہ ہے، ایلا کے حاکم یحنا بن روبا نے آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر جزیے کی ادائیگی منظور کی اور صلح کا معاہدہ کیا۔ جربا اور ازروح کے باشندوں نے بھی خدمت نبوی میں حاضر ہو کر جزیہ دینا منظور کیا۔ رسول اللہ نے ان کے لیے ایک تحریر لکھ دی جو ان کے پاس محفوظ تھی۔ آپ علیہ السلام نے حاکم ایلا کو بھی ایک تحریر لکھ دی جو یہ تھی: بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ پروانہ امن ہے اللہ کی جانب سے اور نبی محمد رسول اللہ کی جانب سے یحنا بن روبا اور باشندگان ایلا کے لیے۔ خشکی اور سمندر میں ان کی کشتیوں اور قافلوں کے لیے اللہ کا ذمہ ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی کا ذمہ ہے، اور یہی ذمہ ان شامی اور سمندری باشندوں کے لیے ہے جو یحنا کے ساتھ ہوں۔ ہاں، اگر ان کا کوئی آدمی کوئی گڑبڑ کرے گا تو اس کا مال اس کی جان کے آگے روک نہ بن سکے گا، اور جو آدمی اس کا مال لے لے گا اس کے لیے وہ حلال ہوگا۔ انہیں کسی چشمے پر اترنے اور خشکی یا سمندر کے کسی راستے پر چلنے سے منع نہیں کیا جا سکتا۔ اس کے علاوہ رسول اللہ نے حضرت خالد بن ولید کو 420 سواروں کا رسالہ دے کر دومت الجندل کے حاکم اکیدر کے پاس بھیج دیا اور فرمایا تم اسے نیل گائے کا شکار کرتے ہوئے پاؤ گے۔ حضرت خالد وہاں تشریف لے گئے۔ جب اتنے فاصلے پر رہ گئے کہ قلعہ صاف نظر آ رہا تھا تو اچانک ایک نیل گائے نکلی اور قلعے کے دروازے پر سینگ رگڑنے لگی۔ اکیدر اس کے شکار کو نکلا۔ چاندنی رات تھی۔ حضرت خالد اور ان کے سواروں نے اسے جا لیا اور گرفتار کر کے رسول اللہ کی خدمت میں حاضر کیا۔ آپ نے اس کی جان بخشی کی اور 2000 اونٹ، 800 غلام، 400 زریں اور 400 نیزے دینے کی شرط پر مصالحت فرمائی۔ اس نے جزیہ بھی دینے کا اقرار کیا۔ چنانچہ آپ نے اسے یحنا سمیت دوما، تبوک، ایلا اور تیما کے شرائط کے مطابق معاملہ طے کیا۔ ان حالات کو دیکھ کر وہ قبائل جو اب تک رومیوں کے آلائے کار بنے ہوئے تھے سمجھ گئے کہ اب اپنے ان پرانے سرپرستوں پر اعتماد کرنے کا وقت ختم ہو چکا ہے، اس لیے وہ بھی مسلمانوں کے حمایتی بن گئے۔ اس طرح اسلامی حکومت کی سرحدیں وسیع ہو کر براہ راست رومی سرحد سے جا ملی اور رومیوں کے آلائے کاروں کا بڑی حد تک خاتمہ ہو گیا۔ اسلامی لشکر تبوک سے مظفر و منصور واپس آیا۔ کوئی ٹکر نہ ہوئی۔ اللہ جنگ کے معاملے میں مومنین کے لیے کافی ہوا۔ البتہ راستے میں ایک جگہ ایک گھاٹی کے پاس 12 منافقین نے نبی علیہ السلام کو قتل کرنے کی کوشش کی۔ اس وقت آپ علیہ السلام اس گھاٹی سے گزر رہے تھے اور آپ علیہ السلام کے ساتھ صرف حضرت عمار تھے جو اونٹنی کی نکیل تھامے ہوئے تھے، اور حضرت حذیفہ بن یمان تھے جو اونٹنی ہانک رہے تھے۔ باقی صحابہ کرام دور وادی کے نشیب سے گزر رہے تھے، اس لیے منافقین نے اس موقع کو اپنے ناپاک مقصد کے لیے غنیمت سمجھا اور آپ علیہ السلام کی طرف قدم بڑھا دیا۔ ادھر آپ اور آپ کے دونوں ساتھی حسب معمول راستہ طے کر رہے تھے کہ پیچھے سے ان منافقین کے قدموں کی چاپیں سنائی دیں۔ یہ سب چہروں پر ڈھاٹا باندھے ہوئے تھے اور اب آپ علیہ السلام پر تقریباً چڑھ ہی آئے تھے کہ آپ علیہ السلام نے حضرت حذیفہ کو ان کی جانب بھیجا۔ انہوں نے ان کی سواریوں کے چہروں پر اپنی ایک ڈھال سے ضرب لگانی شروع کی، جس سے اللہ نے انہیں مروب کر دیا اور وہ تیزی سے بھاگ کر لوگوں میں جا ملے۔ اس کے بعد رسول اللہ نے ان کے نام بتائے اور ان کے ارادے سے باخبر کیا، اس لیے حضرت حذیفہ کو رسول اللہ کا رازداں کہا جاتا ہے۔ اسی واقعے سے متعلق اللہ کا یہ ارشاد نازل ہوا کہ انہوں نے اس کام کا قصد کیا جسے وہ نہ پا سکے۔ خاتمہ سفر پر جب دور سے نبی علیہ السلام کو مدینے کے نقوش دکھائی پڑے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ رہا تابہ اور یہ رہا احد، یہ وہ پہاڑ ہے جو ہم سے محبت کرتا ہے اور جس سے ہم محبت کرتے ہیں۔ ادھر مدینے میں آپ علیہ السلام کی آمد کی خبر پہنچی تو عورتیں، بچے اور بچیاں باہر نکل پڑیں اور زبردست اعزاز کے ساتھ لشکر کا استقبال کرتے ہوئے یہ نغمہ گنگنایا، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ دا۔ رسول اللہ تبوک کے لیے رجب میں روانہ ہوئے تھے اور واپس آئے تو رمضان کا مہینہ تھا۔ اس سفر میں پورے 50 روز صرف ہوئے، 20 دن تبوک میں اور 30 دن آمد و رفت میں۔ یہ آپ علیہ السلام کی حیات مبارکہ کا آخری غزوہ تھا جس میں آپ علیہ السلام نے بنفس نفیس شرکت فرمائی۔ یہ غزوہ اپنے مخصوص حالات کے لحاظ سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سخت آزمائش بھی تھا، جس سے اہل ایمان اور دوسرے لوگوں میں تمیز ہو گئی، اور اس قسم کے موقع پر اللہ تعالیٰ کا دستور بھی یہی ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ مومنین کو اسی حالت پر نہیں چھوڑ سکتا جس پر تم لوگ ہو، یہاں تک کہ خبیث کو پاکیزہ سے علیحدہ کر دے۔ چنانچہ اس غزوے میں سارے کے سارے مومنین صادقین نے شرکت کی اور اس سے غیر حاضری نفاق کی علامت قرار پائی۔ چنانچہ کیفیت یہ تھی کہ اگر کوئی پیچھے رہ گیا تھا اور اس کا ذکر رسول اللہ سے کیا جاتا تھا تو آپ علیہ السلام فرماتے کہ اسے چھوڑو،
اگر اس میں خیر ہے تو اللہ اسے جلد ہی تمہارے پاس پہنچا دے گا، اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اللہ نے تمہیں اس سے راحت دے دی ہے۔ غرض اس غزوے سے یا تو وہ لوگ پیچھے رہے جو معذور تھے، یا وہ لوگ جو منافق تھے، جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے ایمان کا جھوٹا دعویٰ کیا تھا اور اب جھوٹا عذر پیش کر کے غزوے میں شریک نہ ہونے کی اجازت لی تھی اور پیچھے بیٹھ رہے تھے، یا سرے سے اجازت لیے بغیر ہی بیٹھے رہے تھے۔ ہاں 3 آدمی ایسے تھے جو سچے اور پکے مومن تھے اور کسی وجہ کے بغیر پیچھے رہ گئے تھے۔ انہیں اللہ نے آزمائش میں ڈالا اور پھر ان کی توبہ قبول کی۔ اس کی تفصیل یہ ہے کہ واپسی پر رسول اللہ مدینے میں داخل ہوئے تو حسب معمول سب سے پہلے مسجد نبوی میں تشریف لے گئے، وہاں 2 رکعت نماز پڑھی، پھر لوگوں کی خاطر بیٹھ گئے۔ ادھر منافقین نے، جن کی تعداد 80 سے کچھ زیادہ تھی، آ کر عذر پیش کرنے شروع کر دیے اور قسمیں کھانے لگے۔ آپ نے ان سے ان کا ظاہر قبول کرتے ہوئے بیعت کر لی اور دعائیں مغفرت کی اور ان کا باطن اللہ کے حوالے کر دیا۔ باقی رہے تینوں مومنین صادقین، یعنی حضرت کعب بن مالک، مرارہ بن ربیع اور ہلال بن امیہ۔ انہوں نے سچائی اختیار کرتے ہوئے اقرار کیا کہ ہم نے کسی مجبوری کے بغیر غزوے میں شرکت نہیں کی تھی۔ اس پر رسول اللہ نے صحابہ کرام کو حکم دیا کہ ان تینوں سے بات چیت نہ کریں، چنانچہ ان کے خلاف سخت بائیکاٹ شروع ہو گیا۔ لوگ بدل گئے، زمین بھیانک بن گئی اور کشادگی کے باوجود تنگ ہو گئی، خود ان کی جان پر بن آئی۔ سختی یہاں تک بڑھی کہ 40 روز گزرنے کے بعد حکم دیا گیا کہ اپنی عورتوں سے بھی الگ رہیں۔ جب بائیکاٹ پر 50 روز پورے ہو گئے تو اللہ نے ان کی توبہ قبول کیے جانے کا مژدہ نازل فرمایا۔ ارشاد ہوا، اور اللہ نے ان 3 آدمیوں کی بھی توبہ قبول کی جن کا معاملہ مؤخر کر دیا گیا تھا، یہاں تک کہ جب زمین اپنی کشادگی کے باوجود ان پر تنگ ہو گئی اور ان کی جان بھی ان پر تنگ ہو گئی، اور انہوں نے یقین کر لیا کہ اللہ سے بھاگ کر کوئی جائے پناہ نہیں ہے مگر اسی کی طرف۔ پھر اللہ ان پر رجوع ہوا تاکہ وہ توبہ کریں۔ یقیناً اللہ توبہ قبول کرنے والا رحیم ہے۔ اس فیصلے کے نزول پر مسلمان عموماً اور یہ تینوں صحابہ کرام خصوصاً بے حد و حساب خوش ہوئے۔ لوگوں نے دوڑ دوڑ کر بشارت دی، خوشی سے چہرے کھل اٹھے اور انعامات اور صدقے دیے۔ در حقیقت یہ ان کی زندگی کا سب سے باسعادت دن تھا۔ اسی طرح جو لوگ معذوری کی وجہ سے شریک کے غزوہ نہ ہو سکے، ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا، کمزوروں پر، مریضوں پر اور جو لوگ خرچ کرنے کے لیے کچھ نہ پائیں ان پر کوئی حرج نہیں، جبکہ وہ اللہ اور اس کے رسول کے خیر خواہ ہوں۔ ان کے متعلق نبی علیہ السلام نے بھی مدینے کے قریب پہنچ کر فرمایا تھا، مدینے میں کچھ ایسے لوگ ہیں کہ تم نے جس جگہ بھی سفر کیا اور جو وادی بھی طے کی وہ تمہارے ساتھ رہے۔ انہیں عذر نے روک رکھا تھا۔ لوگوں نے کہا، یا رسول اللہ، وہ مدینے میں رہتے ہوئے بھی ہمارے ساتھ تھے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، مدینے میں رہتے ہوئے بھی۔ یہ غزوہ جزیرۃ العرب پر مسلمانوں کا اثر پھیلانے اور اسے تقویت پہنچانے میں بڑا مؤثر ثابت ہوا۔ لوگوں پر یہ بات بڑی اچھی طرح واضح ہو گئی کہ اب جزیرۃ العرب میں اسلام کی طاقت کے سوا اور کوئی طاقت زندہ نہیں رہ سکتی۔ اس طرح جاہلین اور منافقین کی وہ بچی کچی آرزویں اور امیدیں بھی ختم ہو گئیں جو مسلمانوں کے خلاف گردش زمانہ کے انتظار میں ان کے نہا خانہ دل میں پنہاں تھیں، کیونکہ ان کی ساری امیدوں اور آرزوؤں کا محور رومی طاقت تھی اور اس غزوے میں اس کا بھی بھرم کھل گیا تھا۔ اس لیے ان حضرات کے حوصلے ٹوٹ گئے اور انہوں نے امر واقعہ کے سامنے سپر ڈال دی کہ اب اس سے بھاگنے اور چھٹکارا پانے کی کوئی راہ ہی نہیں رہ گئی، اور اسی صورتحال کی بنا پر اب اس کی بھی ضرورت نہیں رہ گئی تھی کہ مسلمان منافقین کے ساتھ رفق اور نرمی کا معاملہ کریں۔ لہٰذا اللہ نے ان کے خلاف سخت رویہ اختیار کرنے کا حکم صادر فرمایا، یہاں تک کہ ان کے صدقے قبول کرنے، ان کی نماز جنازہ پڑھنے، ان کے لیے دعائیں مغفرت کرنے اور ان کی قبروں پر کھڑے ہونے سے روک دیا، اور انہوں نے مسجد کے نام پر سازش اور دسیسہ کاری کا جو گھونسلہ تعمیر کیا تھا اسے ڈھا دینے کا حکم دیا۔ پھر ان کے بارے میں ایسی ایسی آیات نازل فرمائیں کہ وہ بالکل ننگے ہو گئے اور انہیں پہچاننے میں کوئی ابہام نہ رہا۔ گویا اہل مدینہ کے لیے ان آیات نے ان منافقین پر انگلیاں رکھ دیں۔ اس غزوے کے اثرات کا اندازہ اس سے بھی کیا جا سکتا ہے کہ فتح مکہ کے بعد، بلکہ اس سے پہلے بھی، عرب کے وفود اگرچہ رسول اللہ کی خدمت میں آنا شروع ہو گئے تھے، لیکن ان کی بھرمار اس غزوے کے بعد ہی ہوئی۔ اس غزوے سے متعلق سورہ توبہ کی بہت سی آیات نازل ہوئیں، کچھ روانگی سے پہلے، کچھ روانگی کے دوران اور کچھ مدینے واپس آنے کے بعد۔ ان آیات میں غزوے کے حالات ذکر کیے گئے ہیں، منافقین کا پردہ کھولا گیا ہے، مخلص مجاہدین کی فضیلت بیان کی گئی ہے، اور مومنین صادقین جو غزوے میں گئے تھے اور جو نہیں گئے تھے ان کی توبہ کی قبولیت کا ذکر ہے۔
सन 9 हिजरी में तारीखी अहमियत के मुतअद्दिद वाक़यात पेश आए, जिनमें से कुछ यूं हैं। नंबर 1, तबूक से रसूलुल्लाह की वापसी के बाद उवैमर अजलानी और उनकी बीवी के दरमियान लियान हुआ। नंबर 2, गामदिया औरत को जिसने आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होकर बदकारी का इकरार किया था, रजम किया गया। इस औरत ने बच्चे की पैदाइश के बाद जब दूध छुड़ा लिया तब उसे रजम किया गया। नंबर 3, असहमा नज्जाशी शाह हबशा ने वफात पाई और रसूलुल्लाह ने उसकी गायबाना नमाज जनाजा पढ़ी। नंबर 4, नबी अलैहिस्सलाम की साहबजादी उम्मे कुलसूम की वफात हुई। उनकी वफात पर आप अलैहिस्सलाम को सख्त गम हुआ और आप अलैहिस्सलाम ने हजरत उस्मान से फरमाया कि अगर मेरे पास तीसरी लड़की होती तो उसकी शादी भी तुमसे कर देता। नंबर 5, तबूक से रसूलुल्लाह की वापसी के बाद रासुल मुनाफिकीन अब्दुल्लाह बिन उबई ने वफात पाई। रसूलुल्लाह ने उसके लिए दुआएं मगफिरत की और हजरत उमर के रोकने के बावजूद उसकी नमाज जनाजा पढ़ी। बाद में वही नाजिल हुई और उसमें हजरत उमर की मुवाफिकत और तायद करते हुए मुनाफिकीन पर नमाज जनाजा पढ़ने से मना कर दिया गया। इसी साल ज़िक़ाद या ज़िलहज 9 हिजरी में रसूलुल्लाह ने मनासिक हज कायम करने की गरज से अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु को अमीरुल हज बनाकर रवाना फरमाया। उसके बाद सूरह बरात का इब्तिदाई हिस्सा नाजिल हुआ, जिसमें मुशरिकीन से किए गए अहद व पैमान को बराबरी की बुनियाद पर ख़त्म करने का हुक्म दिया गया था। इस हुक्म के आ जाने के बाद रसूलुल्लाह ने हज़रत अली इब्न अबी तालिब को रवाना फरमाया ताकि वो आप अलैहिस्सलाम की जानिब से इसका ऐलान कर दें। ऐसा इसलिए करना पड़ा कि खून और माल के अहद व पैमान के सिलसिले में अरब का यही दस्तूर था। ऐसा इसलिए करना पड़ा कि खून और माल के अहद व पैमान के सिलसिले में अरब का यही दस्तूर था कि आदमी या तो खुद ऐलान करे या अपने खानदान के किसी फर्द से ऐलान करवाए। खानदान से बाहर के किसी आदमी का किया हुआ ऐलान तस्लीम न किया जाता। हजरत अबू बकर से हजरत अली की मुलाकात अर्ज या वादिये जजनान में हुई। हजरत अबू बकर ने दरियाफ्त किया कि अमीर हो या मामूर। हजरत अली ने कहा नहीं बल्कि मामूर हूँ। फिर दोनों आगे बढ़े। हजरत अबू बकर ने लोगों को हज कराया। जब 10वीं तारीख यानी कुर्बानी का दिन आया तो हजरत अली इब्न अबी तालिब ने जमरा के पास खड़े होकर लोगों में वो ऐलान किया जिसका हुक्म रसूलुल्लाह ने दिया था, यानी तमाम अहद वालों का अहद ख़त्म कर दिया और उन्हें 4 महीने की मोहलत दी। इसी तरह जिनके साथ कोई अहद व पैमान न था उन्हें भी 4 महीने की मोहलत दी। अलबत्ता जिन मुशरिकीन ने मुसलमानों से अहद निभाने में कोई कोताही न की थी और न मुसलमानों के खिलाफ किसी की मदद की थी, उनका अहद उनकी तय करदा मुद्दत तक बरकरार रखा। और हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सहाबा कराम की एक जमात भेजकर ये ऐलान आम कराया कि आइंदा से कोई मुशरिक हज नहीं कर सकता और न कोई नंगा आदमी बैतुल्लाह का तवाफ कर सकता है। ये ऐलान गोया जज़ीरतुल अरब से बुत परस्ती के खात्मे का ऐलान था, यानी इस साल के बाद बुत परस्ती के लिए आमद रफ्त की कोई गुंजाइश नहीं।